السلام علیکم ڈاکٹر صاحب میں مظفر ذکیر صاحی حاصل پور سے بول رہا ہوں. میں نے دمے کی دوائی منگائی تھی مگر ماشاءاللہ کافی فرق اس کا فاقہ ہوا ہے. تو اب سانس کا بھی مسئلہ حل ہوا ہے. کھانسی کا بھی پہلے کھانسی کافی آتی تھی, سانس ہی بہت چڑھ جاتا تھا. اب ماشاءاللہ کافی بہتر ہوں. تو اب دوائی ختم ہوئی ہے. کھانسی آتی ہے شام کو بعض اوقات, دن کے ٹائم نہیں آتی, شام کو آتی ہے. تو اور جکیرہ کا مسئلہ ہے. باقی ماشاءاللہ کافی بہتر ہے. جیسے اب مناسب سمجھیں دوائی بھیجنی تو دوائی بھیج دیں, تو اور کچھ چینج کرنی تو وہ چینج کر دیں. ٹھیک ہے سر, شکریہ, مہربانی, اوکے, اللہ حافظ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مظفر بھائی ٹھیک ہو گیا ماشاء اللہ, اللہ پاک نے آپ کو شفا دی ہے, کافی بہتر ہو گیا آپ کا سانس کا مسئلہ, اللہ نے کرم کیا. مزید الحمد للہ بہتر ہو جائے گا. مزید چلیں 1 مہینہ اور میڈیسن بھیج دیتا ہوں, یہ کھا لیں, اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ اس کے ہمیشہ ٹھیک ہو جائیں گے. میں 1 مہینے کی بنا کے میڈیسن بھیجتا ہوں. ٹھیک ہے جی.